Ladies and gentlemen, please be seated. We are about to begin. This is the book launch, Prison Narratives by Akhtar Baloch. Her inspirational story provides a unique insight into prison life. Please switch off your mobile phones or put them on silent mode. We would appreciate it if complete silence is observed while the performance is in progress. This is a book launch, Prison Narratives by Akhtar Baloch. Her inspirational story provides a unique insight into prison life. Yes. Our moderator for this session is Farzana Bari. Farzana Bari is a respected human rights activist and university professor at the Qaid-e-Azam University. Dr. Bari's impressive career includes her appointments as director, manager, women's rights activist, and head of the Gender Studies Department at Qaid-e-Azam University. Ma'am. Yes. Dr. Bari will introduce the rest of the panelists. Let me first welcome you all to this book launch. I would request first of all, in fact, the panelists, because I believe that two of our panelists, Raza Rabbani Sahab, their name is mentioned on the program, and Etezaz Ehsan, unfortunately, they're not going to join us. But I have esteemed panelists. I would like to invite Naseer Memon Sahab first, if you could come and please join us. I think you announce it, because I don't have the information for Naseer Memon Sahab aage hain. Nazir Leghari. Nazir Leghari. Sassui Palijo. First of all, I think let me say a few things because I also reviewed this book. Akhtar has written this book titled Prison's Narrative. Ye kitab jo hai, I think it's an amazing contribution. First of all, I will very briefly tell you, because I know Akhtar Baloch since 1980s. That was the time when I myself was in exile. Aur Rasool Baksh Palijo ke through, jab hum inko mile nahi the, but he used to tell me the kind of courage Akhtar has, and he used to tell us the stories ke kis tarah Akhtar ne 80s mein kis tarah se us waqt jo hai us waqt ki jo martial law regime thi uske khilaf inhone stand liya, kyunki us waqt Sindh ke andar one unit ka issue bhi chal raha tha, as well as jo wahan pe electoral list thi wo kaha ja raha tha ki usko Sindhi mein bhi wo available honi chahiye. To Palijo sahab inki bahut baat karte the. So for me, she became like, and he used to say that she is a heroine of Sindh. So she was like kind of my inspiration. I did not meet her at that time. And I am very honored that, you know, to know her. Akhtar ki jo kitab hai, isme I think there are, it's not only about, ek to I would like to thank her for documenting jo struggle hai, Sindhi aurat ki jo struggle hai to promote democracy, kyunki often what we see ke when we document political history or the history of political movements, to aksar hum ye dekhte hain ki auraton ke jo experiences hain ya auraton ke jo contributions hain wo exclude ho jate hain. So first of all, I like to thank Akhtar for documenting the struggle of Sindhi women
in terms of like promoting democracy. और उसके लिए हम इनके बहुत ज़्यादा मशहूर हैं. और इस किताब की मुझे ये रेलिवेंस इसलिए भी आज के कॉन्टेक्स्ट में बहुत ज़्यादा इस वजह से भी लगती है कि आज हम जब अपने यूथ को देखते हैं, बिकॉज अख्तर वॉज वेरी यंग वेन शी वेंट इनटू हंगर स्ट्राइक और फिर इनको जेल में डाला गया एंड शी वॉज इन जेल फॉर मोर देन वन ईयर, यू नो. तो अभी मुझे लगता है कि हमारा जो यूथ है दे हैव टू अंडरस्टैंड कि आज जो डेमोक्रेसी, ऑल्दो एट टाइम्स वी ऑल्सो फील वेरी डिस्पॉन्डेंट्स एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ यू हु हैव हर्ड द केस जो यस्टरडे मशाल जो स्टूडेंट है, द वे ही हैज़ बीन लिंच्ड, यू नो, एंड अक्यूज्ड ऑफ ब्लास्फेमी. तो हमारा यूथ बड़ा डिस्पॉन्डेंट है, डेमोक्रेसी से बहुत बाज़ोकात मायूस हो जाता है. तो आई थिंक वट नीड्स टू बी रिमेंबर, आई थिंक दैट दिस बुक बेसिकली bring this remind us that ye jo democracy, no matter you know how sham democracy this is or distorted or not near to actually completely imperfect, and yet you know there are people who have given their lives, there are people who have given their blood, you know, to have that system of democracy. Aur abhi tak jo hum yahan pahunche hain usme bhi I feel ke ek struggle hai. So our youth has to remember कि देर आर गेन्स इन द पास्ट एज वेल. जैसे आई थिंक के फैज़ अहमद फैज़ का जो एक शेर है कि कत्लगाहों से चुनकर हमारे अलम और निकलेंगे उशा के काफ़िले, जिनकी राह तलब से हमारे कदर मुख्तसर कर चले दर्द के फासले. तो आई थिंक आर यूथ नीड्स टू रिमेंबर दैट कि दिस इज़ द स्ट्रगल विच अख्तर बलोच एंड मैनी अदर वमेन, यू नो, एंड पीपल फ्राम सिंध एंड ऑल ओवर पाकिस्तान हु स्ट्रगल फॉर डेमोक्रेसी, और दिस इज़ अ कंटिन्यूइंग स्ट्रगल है. तो ये जो डॉट्स हैं आज के, उसको आपको कनेक्ट करना पड़ेगा, हिस्टोरियसाइज करना पड़ेगा द काइंड ऑफ स्ट्रगल्स विच पीपल हैव बीन फाइटिंग फॉर डेमोक्रेसी. और इसी डेमोक्रेसी को हमने बेहतर और मोर सब्सटेंटिव बनाना है रादर देन बीइंग यू नो सॉर्ट ऑफ थिंकिंग ओके why we have given so much sacrifices and if this is democracy, if this is democracy where we're still struggling for our fundamental rights, so what's the point of having that system. I think that's not the mindset we would like to have as far our, you know, youth is concerned. We need to celebrate the struggles, you know, which people have been doing for the last 70 years, you know, to have a more substantive democracy in Pakistan. So with that, I think I would like to first invite अख्तर बलोच साहिबा के वो कुछ अपनी किताब के हवाले से जो उनकी प्रिजन की जो रुदाद है, उनका जो जर्नी है इस किताब को लिखने के हवाले से, उस स्ट्रगल के हवाले से, उसके हवाले से अगर आप अख्तर कुछ अपने ख्यालात शेयर करें और फिर उसके बाद आई वुड इनवाइट अदर पैनलिस्ट टू हैव गिव देयर रिफ्लेक्शन ऑन द बुक. शुक्रिया फरजाना. शुक्रिया फरजाना. सबसे पहले मैं मोहतरमा अमीना सईद की शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मेरी इस डायरी या किताब को समझा और अपने अदारे से शाया करवाया. उसके बाद मैं अपने बेटे असद पलीजो की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने बड़ी लगन से, बड़ी मोहब्बत से, बड़े जज्बे के साथ इसको ट्रांसलेट किया और मेरी देरी ना ख्वाहिश को पूरा किया, क्योंकि मैं चाहती थी कि ये किताब इंग्लिश में आए ताकि जो हमारी नई नस्ल है जो कि इंग्लिश मीडियम्स में पढ़ते हैं और सिंधी इंग्लिश के सिवा और कोई मतलब सिंधी हो, उर्दू हो, कुछ भी अभी पढ़ने के नहीं बोल सकते हैं, पढ़ नहीं सकते. खुद मेरी नवासी बेटी है, उसको मैंने कहा बेटा पढ़ो, बोले इंग्लिश में आएगी तब पढ़ूंगी, वो बेटी है सामने. तो मैं और अब मैं मोहतरम नज़ीर लगारी साहब आपकी शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपना टाइम निकाला और यहाँ मेरी किताब के मुहूर्त पर आए. मैं आप नसीर मेमन साहब की शुक्रगुज़ार हूँ. मैं फरजाना आपकी शुक्रगुज़ार, सस्सी की शुक्रगुज़ार हूँ कि आप आज मेरी किताब के हवाले से आए हैं और उस पर जो भी अपने ख़्यालात का इज़हार करेंगे.
فرزانہ نے کہا کہ یہ اپنی جو اسٹرگل ہے اس کے بارے میں بتائیں یا بک کے بارے میں. تو میں سب سے پہلے بتانا چاہوں گی کہ میں یہ جو یہ دور تھا 1967-68 کا دور تھا, میں اس وقت 17 سال کی بھی نہیں تھی. تو اس وقت دنیا میں کافی تبدیلیاں آ رہی تھیں, دنیا میں تحریکیں چل رہی تھیں, دنیا میں ہلچلیں ہو رہی تھیں, جدوجہدیں ہو رہی تھیں. اس وقت روس میں لینن کی سربراہی میں سوشلسٹ جمہوریت انقلاب آ چکا تھا. روس کے لوگوں نے بڑا عرصہ جدوجہد کر کے, قربانیاں دے کر, سرمایہ داری جاگیرداری سے نجات حاصل کر کے ایک برابری والا سماج انہوں نے کوشش کی قائم کیا. چین میں ماؤ زیدنگ کے سربراہی میں لانگ مارچز ہوئیں, قربانیاں دیں کئی سالوں تک جدو, اور وہاں بھی ایک جمہوری سوشلسٹ حکومتیں قائم ہوئیں. اس کو دیکھ کر اور بھی جو دنیا کے ممالک تھے انہوں نے بھی دیکھا کہ اگر انہوں نے بھی دیکھا کہ جس طرح اتنے بڑے دو ممالک ہیں وہاں یہ ایک سسٹم چینج ہوا ہے, تبدیلی آئی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے یہاں بھی ہم بھی کوشش کریں وہاں بھی تبدیلی آئے. تو اس کی گونج جو تھی ان انقلابات کی گونج وہ اور دنیا تک پھیلی. کوریا, کیوبا, انڈونیشیا, فلسطین اور یہ جو مصر, یہ جو ممالک تھے وہاں بھی انقلاب کی گونجے, انقلاب کی آوازیں آنے لگیں. تو اس دور میں ہم پاکستان میں بھی, ہم لوگ جو تھے یعنی جو پاکستان کے لوگ تھے ترقی پسند انقلابی خیال رکھتے, ان کو بھی یہ تھا کہ جس طرح ان ممالک میں ایک تبدیلی آئی ہے, ایک نظام تبدیل ہو رہا ہے, سوچ تبدیل ہو رہی ہے, سرمایہ داری اور جاگیردار نظام سے چھٹکارا حاصل ہو رہا ہے, تو یہاں بھی انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے کہ ہم جو جدوجہد کریں گے ہماری جدوجہدیں بھی کامیاب ہوں گی. خود پنجاب کے جو ترقی پسند لوگ تھے وہاں بھی یہ آواز, اس طرح کے پروگرامس, اس طرح کی شاعری, اس طرح جدید ترقی پسند ادب پڑھا جاتا تھا, اور سندھ میں بھی اور صوبوں میں بھی. مجھے اس وقت فیض احمد فیض کی شاعری مجھے یاد ہے کہ اس وقت وہ پنجاب میں یا پورے ملک میں فیض احمد کی شاعری اس وقت تھی کہ وہ صبح کبھی تو آئے گی, وہ صبح کبھی تو آئے گی جب تخت گرائے جائیں گے, جب تاج اچھالے جائیں گے, وہ صبح کبھی تو آئے گی, وہ صبح کبھی تو آئے گی. ایک امید تھی سندھ میں ہمارے قومی جو شاعر تھے شیخ ایاس, ان کی شاعری دھول ہنا سماج کے, دھول ہنا سماج کے لوڈ سامراج کے, ٹھاہے کو نو نظام ہی نظام آ خراب, انقلاب انقلاب انقلاب. اس وقت شیخ ایاز کے کتابوں پر بندش تھی ایوب خان کے زمانے میں, اور ہم گھر میں بھی کتاب چھپا کر رکھتے تھے. اس وقت بھی میری امی جی جی زینہ بلوچ, ان کے جو انقلابی قومی سانگس وہ ادبی پروگرام میں جو وہاں پر اس وقت جو اویلیبل, مطلب جو کر سکتے تھے ادبی پروگرام میں, شاگرد طلباء کے پروگرامس میں وہ قومی گیت اور انقلابی گیت گاتی تھی اور لوگوں میں جوش و خروش بڑھتا تھا. میری پرورش, میری تربیت میری والدہ جی جی زینہ بلوچ اور میرے اسٹیپ فادر رسول بش پلیجو صاحب نے کی. وہ دونوں انقلابی لوگ تھے, ترقی پسند خیالات کے لوگ تھے, اور چاہتے تھے کہ یہ جو اس طرح کے ہمارے ملک میں بھی یہ جو ہے فرسودہ نظام اور ایک جہالت والا نظام تبدیل ہو. تو اس وقت ہمارے گھر میں جو ادب پڑھا جاتا تھا وہ ترقی پسند انقلابی ادب تھا, روسی ادب, چائنیز ادب, ویتنامی کی, ویتنام کے اور لوگوں کی جو ہے ان کی داستانیں, فلسطین کی داستانیں, داروسن کی آزمائش, چراغ جلتا رہا, گورکی, نوجوانوں کا گیت, پہاڑوں کی بیٹی جیسے کتابیں, اور ویتنامی عورتوں کی وہ داستانیں جو خالی ہاتھوں انہوں نے سامراجی امریکہ کو چنے کے چب لوہے کے چنے چبوا دیے. تو وہ ہم پڑھ, ہمارے گھر میں پڑھا جاتا تھا, ہم ساتھ مل کر پڑھتے تھے, ایک پڑھتا تھا دوسرے سنتے تھے, اس پر تبصرے ہوتے تھے. اس طرح ہمارے ذہن میں کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے, میرے ذہن میں دنیا میں کیا ہو رہا ہے, دنیا کس طرف جا رہی ہے,
کس طرح لوگ قربانیاں دے کر جدو جے کر اپنے ملک کو ایک نظام کو چینج کریں, ایک برابری والا نظام. ناانصافی ختم ہو رہی ہے اور ہم بھی چاہتے تھے کس طرح ہمارا بھی وہ نظام. سوری, پانی کا ایک گھونٹ. اس وقت کی ہیروئنیں جو تھیں, میری ہیروئنیں تھیں, لیلا خالد تھی, ویتنام کی عورتیں تھیں. میرے جو ذہن میں ہیرو ہیروئن تھی ان ناولوں کے, انقلابی ناولوں کے کردار تھے جنہوں نے جدوجہد کی قربانی دی, ایک سسٹم کو چینج کیا. اس کے بعد پھر پورے ملک میں ون یونٹ بنایا گیا. یہ یہاں پر بھی مشرقی پاکستان سب کو ایک جگہ اکٹھے کر کے ایک ہی رسی سے آنکھیا. حالانکہ ہر صوبے کی اپنی حیثیت ہے, ہر صوبے کی اپنا کلچر ہے, اپنی زبان ہے, اپنے معاشی مسائل ہیں. تو اس کے خلاف بھی پورے پاکستان میں ایک فرسٹریشن پیدا ہوئی اور سب نے اس کے خلاف آوازیں اٹھانی شروع کی. سندھ میں بھی بہت زیادہ اس کے خلاف آواز اٹھائی گئی, ون یونٹ کے خلاف. سب سے پہلے اس پر طلبہ ہمارے جو ہیں طلبہ شاگرد اٹھے. 67 میں 4 مارچ کو طلبہ نے بڑا پروٹیسٹ کیا اور ان کو بہت بری طرح مارا پیٹا گیا, ان کو گرفتار کیا گیا. اس کے بعد اور زیادہ یہ ون یونٹ کے خلاف ایک لوگوں کو نفرت ہونے لگی اور اس میں اور جدوجہد تیز ہو گئی. پنجاب میں بھی ون یونٹ کے خلاف اور صوبوں میں بھی سب کی آوازیں اٹھنے لگیں, تو ہمارے یہاں بھی اٹھنے لگی. اس کے بعد جو بھی ادبی حلقے ہیں یا جو بھی طلباء ہیں, کسان تحریکیں ہیں اور جو بھی لوگ تھے, سب ون یونٹ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے اور جدوجہد پروٹیسٹ کرنے لگے. پھر 1970 میں جب الیکشن کا اعلان ہوا, اس وقت میری عمر 18 سال تھی, اعلان ہوا تو اس وقت ووٹرس لسٹیں صرف اردو میں چھپانے کا اعلان ہوا. اب ہمارے اس وقت کے لوگ شہروں کے بعد زیادہ تر لوگ تو اندرون انٹر سندھ میں نا, وہ تو سندھی پڑھنا بھی نہیں جانتے, کیا اردو پڑھیں گے, کیا سمجھیں گے. ادھر بنگال کے لوگ, مشرقی پاکستان کے لوگ بنگالی کے علاوہ کچھ نہیں جانتے. تو یہ مطالبہ تھا ہمارا کہ بھائی سندھی میں ووٹر رجسٹریشن شائع کی جائے تاکہ لوگ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں اور سب چیزوں کو سمجھ بوجھ کر دیں. بھٹو صاحب نے بھی اس وقت اس کی حمایت کی تھی کہ ووٹرس لسٹیں سندھی میں بھی ہونی چاہیے. تو اس طرح ان چیزوں کے خلاف بھی ایک اس کے لیے حق میں ایک شاگردوں نے, ہاریوں نے, کسانوں نے, کسانوں کے جو تھے لیڈرز تھے اور سب ادیبوں نے, ان سب نے آوازیں اٹھائی کہ یہ جو ووٹرس لسٹیشن میں ون یونٹ ووٹرس لسٹیں, اور ڈاکٹر افغان ہمارے ایک وائس چانسلر اس کا بھی ایک کیس تھا اس کے لیے, اور بھی مطالبات تھے کہ ایک جدوجہد شروع ہوئی اور سب لوگوں نے کافی مظاہرے ہوئے. آخر ایک بوٹ سب سے پہلے لالا قادر بھوک ہڑتال پہ ہمارے لیڈر بیٹھے تھے جس کو گرفتار کیا گیا. اس کے بعد قاضی فیض احمد صاحب, غلام احمد صاحب اور سب نے ایک بڑی کیمپ لگائی, بھوک ہڑتال شروع ہوئی. بھوک ہڑتال کے بعد اچانک ایک رات کے اندھیرے میں ان پر حملہ کر کے, ان کو لہو لہاں کر کے, سب کو گرفتار کر کے جیل میں بھیجا گیا. اس اچانک واردات سے سب پریشان ہو گئے کیونکہ یہ امید نہیں تھی. پوری تحریک جو ہے ایک جگہ تھم گئی. سب سیاسی پارٹیاں, طلباء کی تنظیمیں اور جو بھی تھے سوچنے لگے اب کیا کیا جائے, اب پھر سے کیسے اس کو ایکٹو کیا جائے اور کس طرح اپنے مطالبات منانے کے لیے کیا کیا جائے. تو اس طرح ایک سکوت سے آیا تھا. مجھے یاد ہے نومبر کا مہینہ تھا 69, میری والدہ اور پلیجو صاحب دونوں اسپتال میں داخل تھے, بیمار تھے حیدرآباد جامشور میں. ان کے پاس سیاسی لوگ آتے تھے, طلبا آتے تھے, کیا کیا جائے, ویس باس ہوتے تھے, میں بھی شامل ہوتی تھی ان میں, میں ان کی ذمہ داری کرتی تھی. ایک دن بیٹھے تھے, وہ نومبر کی تیز دن تھا, بیٹھے تھے, پلیجو صاحب نے مجھے کہا کہ مجھے یہ کتاب اداس نسلیں پڑھ کر سناؤ. میں پڑھ رہی تھی, پڑھ پڑھ پڑھ
پڑھتے پڑھتے میں نے اچانک ان سے پلی صاحب نے کہا, میں نے کہا کہ پلی صاحب میں اس تحریک کے لیے کچھ کر سکتی ہوں, اس جدوجہد کے لیے کچھ کر سکتی ہوں. انہوں نے کہا مثلا کیا کرو گی؟ میں نے کہا میں مظاہرہ کر سکتی ہوں, میں بھوک ہڑتال کر سکتی ہوں. تو کہنے لگے کہ تم کرو گی؟ میں نے کہا ہاں, تم تو چھوٹی عمر میں کیا کرو گی؟ میں نے کہا کیوں, ویتنام کی عورتیں, چین کی عورتیں, روس کی میں عورتیں, انہوں نے اتنی جدوجہد کر کے کامیابی حاصل کی, انہوں نے قربانی دی, تو میں کیوں نہیں کر سکتی؟ اور تو انہوں نے کہا اچھا, انہوں نے مذاق سمجھا, کہا ٹھیک ہے تم پھر جیل میں تمہیں گرفتار کر لیں گے. میں نے کر لیں, تمہیں جیل میں لے کے جائیں. میں نے لے کے جائیں پھر تمہیں ماریں گے پیٹیں گے. میں نے کہا وہ بھی برداشت کر لوں گی. تو انہوں نے کہا یہ ہو سکتا ہے اگر تم چاہو, لیکن دیکھو. میں نے کہا میں نے سوچ لیا ہے. امی کی طرف دیکھا ہم نے, امی نے کہا اگر تم میں دم ہے, اگر تم کر سکتی ہو تو میری اجازت ہے تم کو. بس انہوں نے یہ کہا, میں یقین مانے میں اٹھی, میں فوراً بس میں پکڑ کر حیدرآباد گئی, گتا لیا, پیپر لیا, وہ پین لی, اور اس پر اپنے مطالبہ لکھے, ووٹر لسٹ سے لکھیں کچھ یاد جو بھی لکھے, اس کا لکھا اپنا وائس چانسلر کا لکھا, ڈاکٹر افغان کا لکھا, ون یونٹ کا لکھا. جا کر میں سیدھی چادر لے کر, رمضان کا مہینہ, رمضان شریف کا مہینہ تھا, مغرب ہونے والی تھی, میں چادر بچھا کر حیدرآباد میں ڈی سی کے آفس کے سامنے بیٹھ گئی. یہ تھی میری بھوک ہڑتال کرنے کی. اس کے آگے جو ہے وہ اس کتاب میں بیان ہے. آپ پڑھیں گے تو آپ کو, جنہوں نے پڑھی ہے ان کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح کی صحبتیں برداشت کیں, اور پھر ان کے ساتھ جو باقی خواتین جو انمیٹس تھیں ان کی زندگی اور ان کی جو مشکلات تھیں اس کے اوپر بھی اس کتاب کے اندر ایک تبصرہ اور تجزیہ موجود ہے. فرزانہ, ہاں میں وہ پہلی دفعہ میں جیل میں گئی تھی, اس وقت میں اکیلی تھی, اور باقی جو سے دوسری دفعہ جب میں گئی تھی سکھر, ہاں میں اور میرے ساتھ میری ایک تھی دوست تھی, وہ بھی ہمارے ساتھ تحریکوں میں شامل ہوتی تھی, وہ میرے سے چھوٹی تھی, میں 18 سال کی تھی, وہ 16 سال کی تھی, اور ہمیں فوجی کورٹ نے ایک ایک سال کی سزا سنائی تھی, پانچ ہزار پہ, اور بھی اسٹوڈنٹس تھے, پانچ ہزار جرمانہ ایک ایک سال کی سزا سنائی تھی ہمیں, اور اس کے بعد انہوں نے ہمیں سکھر جیل بھیج دیا جہاں یہ ڈائری لکھی گئی. تو اور مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ سندھ میں کے لٹریچر میں یا تاریخ میں شاید یہ پہلی کتاب ہے جو ایک طرح سے انسائیڈرز ویو ہے. انہوں نے ویسے تو مطلب سندھ میں جو خواتین کا جو پولیٹیکل موومنٹس کے اندر رول رہا ہے اس پہ کوئی زیادہ ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے. سندھیانی تحریک کے حوالے سے کچھ آرٹیکلز لکھے گئے ہیں لیکن وہ پھر ایک آؤٹ سائڈر کا ویو ہے, یعنی کہ ان لوگوں نے لکھے ہیں جن کا تعلق ویمن ایکشن فورم یا دوسری تنظیموں سے تھا اور انہوں نے اس کو ڈاکیومنٹ کیا ہے. تو شاید پہلی دفعہ میں سمجھتی ہوں کہ سندھ کے خود ایک انسائیڈر پرسپیکٹیو ہے اس کتاب کے حوالے سے کہ کس طرح سے سندھ کی عورتوں نے اپنی ڈیموکریسی کے لیے جو جدوجہد کی ہے. اس کے ساتھ آئی تھنک ناؤ مے بی کیونکہ میرے پاس جو پینلسٹ تھے ان میں سے آئی تھنک کیونکہ رضا ربانی صاحب اور اعتزاز صاحب نہیں آ سکے تو میرا خیال کیونکہ میرے پاس آپ لوگوں کا انٹرو بھی نہیں ہے, بٹ مے بی آئی ول اسٹارٹ ود نصیر میمن صاحب. ویسے تو نذیر لغاری اور نصیر میمن میرا خیال ہے کسی انٹروڈکشن کی ان کو ضرورت نہیں ہے, دے آر ویل نون رائٹرز اور بہت جانی پہچانی شخصیات ہیں. تو میں پہلے نصیر سے درخواست کروں گی کہ نصیر آپ کی جو ریفلیکشن ہے اس کتاب کے حوالے سے. بہت شکریہ فرزانہ. جب میں یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ تھا تو جو پولیٹیکل لٹریچر پڑھا کرتے تھے تو یہ قیدیانی کی ڈائری بڑا پاپولر ریفرنس بک تھا ہمارا, اور ہم ان کو تب یاد کرتے تھے اختر قیدیانی, جو کہ اختر بلوچ تو مشہور تھی لیکن ہم ان کو اختر قیدیانی کہہ کے یاد کرتے تھے. تو یہ تب سے ہمارے لیے ایک سورس آف انسپریشن رہی ہے, اور ایک ایسا زمانہ جو کہ موومنٹس کا زمانہ تھا جنہوں نے یہ کریکٹرس پیدا کیے. اب اگر کریکٹرس آپ کو اس طرح ابھرتے ہوئے نظر نہیں آتے تو اس کی ایک وجہ شاید پولیٹیکل موومنٹس کا ویک ہونا ہے. جس زمانے میں یہ 18 سال کی عمر میں اپنے ہم جولیوں کے ساتھ سندھ کے حقوق کے لیے لڑتے ہوئے جیل کاٹ رہی ہیں,
اب اس عمر کے لڑکے مل کے لڑکے لڑکیاں مل کے موب بنا کے پانچ پانچ چھ چھ سو لوگ پاگلوں کی طرح ایک نوجوان کو قتل کر دیتے ہیں. تو یہ مومنٹس کی پیداوار تھے, اس لیے ان میں یہ اسپرٹ تھا. ایک امپارٹنٹ چیز کہ جو اختر صاحبہ کی طرح اور بہت سارے سندھی میں خاص طور پہ جن پولیٹیکل ورکرز اور ایکٹیوسٹ نے اپنی ڈائریاں تحریر کی ہیں, جیل ڈائریاں بہت ساری اور بھی سندھی میں بہت ہی لکھی گئی ہیں جو ہم بڑے شوق سے پڑھتے تھے, ان تمام لٹریچر نے سندھی سوسائٹی کو شیپ اپ کیا ہے. آج کی سندھی سوسائٹی کا جو مزاج ہے شاید ابھی بھی اس پاکستان میں, شاید ابھی بھی وہ واحد خطہ سندھ ہے جو انتہا پسندی اور آمرت کے خلاف ابھی تک لڑنے کی سکت رکھتا ہے اور لڑ رہا ہے. باقی جگہوں پہ مجھے افسوس ہوتا ہے کہتے ہو کہ ایک طرح کے آپ کو سرنڈر کا سا عالم لگتا ہے, لیکن سندھ میں ایک ابھی بھی جو مزاحمتی عنصر ہے سندھی سماج کا, اس کی پائونیئرنگ اختر بلوچ جیسی خواتین اور مردوں نے اس دور میں اس جدوجہد کے دوران کی ہیں. آج اگر ہم بیٹھ کے ان جگہوں پہ یہ باتیں کرنے کے قابل ہوئے ہیں, یہ بولنے کے قابل ہوئے ہیں, یہ وہ ملک جہاں پہ ایک پمفلیٹ سائیکلو اسٹائل کا برآمد ہوتا تھا تو پانچ پانچ سال جیلوں کی ہوا کھانی پڑتی تھی. نام لینا شیخ ایاز نے تب لکھا تھا کہ سندھڑی تجھو نام وتو جن کاری ہرتے پیر پیو, سندھ تمہارا نام لیا جیسے سانپ کے اوپر پاؤں پڑ گیا. اس قدر جبر اور ظلم کی فضا میں آج جو ہم بات کر رہے ہیں کھلی فضاؤں میں بیٹھ کے, صدر پاکستان پہ بھی کمنٹ کر لیتے ہیں, پرائم منسٹر پہ بھی, ملٹری پہ بھی جو کہ تھوڑا محتاط ہو کے کرتے ہیں لیکن کر لیتے ہیں, تو یہ ساری دین ان لوگوں کی محنتوں اور قربانیوں کا ثمر ہے. ان کا جتنا احترام اور اعتراف کیا جائے وہ کم ہے. ایک اچھی روایت جو اس طرح کی جیل ڈائریاں یا دوسری تحریریں کر کے ڈالی گئی, اس کا ایک بڑا فائدہ جو ہماری اگلی نسلوں کے لیے ہوگا کہ وہ تاریخ کا ایک الٹرنیٹ نیریٹو ان کے پاس پہنچے گا, ورنہ تو ہم غوریوں اور غزنویوں سے باہر نکلتے ہی نہیں ہیں. تو یہ وہ کریکٹر ہیں جنہوں نے ان تحریکوں کا ایک آئینہ ہمیں دکھایا ہے, اور خاص طور پہ میں تو سمجھتا ہوں ایسی کتابیں تو شاید ہمارے ٹیکسٹ بکس کا حصہ ہوتی. کاش کے آج کہ ہماری نئی نسل کو پتہ لگتا کہ آج یہ جو معاشرہ ہے, اور اس سے ہمیں بڑی شکایتیں ہیں, یہ جو جمہوری نظام ہے, جو حکومتیں, ان سے ہمیں بڑی شکایات ہیں, لیکن باوجود اس کے ہمیں پتہ ہے جنہوں نے ضیاءالحق کے دور میں آنکھ کھولی اور معاشرے میں بڑے ہوئے, جب وہ جبر اور ظلم اور تشدد یاد کرتے ہیں تو پھر یہ ہمیں پھر بھی باہر کے ہوا کے جھونکے کی طرح لگتے ہیں. لہٰذا ہم ان کا بہت احترام کرتے ہیں, ہم ان کو جان سے لگا کے رکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ جتنے بھی اسپیسز ہیں ہمیں انہیں پروٹیکٹ کرنا ہے. صرف ایک آخری چیز کہوں, پھر وقت کی بھی کمی ہے, مارشلاؤں کے دور میں اختر بلوچ اور ان جیسی کئی باہمت خواتین اور مرد اپنی جدوجہدوں کے دوران اٹھائے گئے, جیلوں میں ڈالے گئے, ان کو سخت سزائیں آئیں, اذیتیں آئیں طرح طرح کی. اب وہ دور تو گزر چکا, لوگ اب بھی اٹھائے جاتے ہیں لیکن اب سزائیں نہیں آتی, لوگ واپس بھی نہیں آتے, ان کی لاشیں ملتی ہیں. اس کے ساتھ میں اب نذیر لغاری صاحب سے درخواست کروں گی کہ اگر آپ بھی کچھ اپنے خیالات کا اظہار. شکریہ فرزانہ. اس کتاب سے جو میرا تعلق ہے وہ کچھ نذیر میمن صاحب سے کچھ پہلے کا ہے, اور میرے کہیں کتابوں کے گرد میں کہیں دبی ہوا اس کا کوئی مسودہ پڑا ہوگا. میں نے کسی زمانے میں اس کی چھپنے کو دو تین چار سالوں کے بعد میں نے اس کا سرائیکی میں ترجمہ کیا تھا, اس کے کچھ صفحے گم ہو گئے ہوں گے, کچھ پھٹ پھٹ آ گئے ہوں گے, کچھ پڑے ہوں گے. تو اور پھر اس کے بعد ہمارا ان کے ساتھ تعلق جو ہے, یہ ہماری سندھ میں ادی اختر کے نام سے جانی جاتی تھیں, اور ہماری بہن تھیں, ان کے بچے ہمارے ہاتھوں کے کھیلے, سارے بچے ان کے, سسی, ماری, سرماد, اسعد, پیرا, یہ بیٹھے ہوئے ہیں جو بچے. تو ہمارا ان کا جو تعلق ہے ایک فیملی کی طرح کا تعلق رہا ہے, اور ان کی یہ کتاب جو ہے جب بھی اگر کوئی ہم معیاری چیز پڑھنا چاہتے ہیں, میں بذات خود جب کوئی معیاری چیز پڑھنا چاہتا ہوں, دل چاہتا ہے کہ کوئی چیز پڑھی جائے,
और खून जो है वो ठंडा हो गया है उसको कुछ गर्म किया जाए तो हम कैदियानी जी डायरी उठाते हैं और उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं। मेरे ख्याल में ये पहले जर्मनी में शायद छपी थी या इसके बारे में कुछ इकतबासात छपे थे बाहर की ज़ुबानों में, तो अब अंग्रेज़ी में आई है और इसका और ज़ुबानों में हमने नहीं सुना है कि इसका, लेकिन सिंधी में ये अब तक छप रही है और अब तक पढ़ी जा रही है। ये वो किताब है जिस किताब ने गुज़श्ता 48 साल से, या उसके बाद जब छप कर आई है तकरीबन मेरे ख्याल में 45 साल हो गए, 45-46 साल हो गए, तब से इस किताब, ये किताब पुरानी नहीं हुई है। इसके अंदर कोई ये नहीं है कि मतरूक हो गई भाई किताब जो है इतना अरसा हो गया अब इसको कोई पढ़ने का कोई वो नहीं रहा है। जब भी कोई मूवमेंट चलती है, जब भी कोई नई बात होती है, जब भी लोगों के अंदर ख्वाहिश होती है कि तब्दीली के लिए कोई अमली जद्दोजहद की जाए तो रास्ता कहाँ से देखा जाए, तो रास्ता कैदियानी जी डायरी से देखा जाए, यहाँ से जाकर हम रास्ता तलाश करते हैं। ये किताब आप लोग पढ़ेंगे जब इनकी जब भूख हड़ताल पर बैठी और जिस तरह से सिंध की उस अहद की बड़ी शख्सियात आकर इनको मुबारकबाद भी दे रही थी और इनके भूख हड़ताल पर बैठने को सराह भी रही थी, तो उसी वक्त धावा बोला गया और इनको गिरफ्तार कर लिया गया और ये चली गई। तो जेल के अंदर जाकर दो चीज़ें हुई, एक तो ये कि पॉलिटिकल वर्कर जो है वो जब जेल में जाता है तो कैसा होता है, कैसा सोचता है, उसका ख्यालात क्या होते हैं, उसके तसव्वुरात क्या होते हैं, जज्बा क्या होता है, और फिर ये कि जेल अज खुद क्या है। अगर आपने सिंध में या सारी बाकी जेलें, कोई ऐसा नहीं है कि बड़ी शानदार जेलें हैं, पाकिस्तान की जितनी भी जेलें सारी की सारी ऐसी हैं कि वो अकूबत खाने हैं और अब भी जेल का कल्चर तब्दील नहीं हुआ है, वही का वही कल्चर है जिस तरह से इनको वो ख्वातीन मिली थी। ये जेल में औरतें किस तरह की ज़िंदगी गुजारती हैं ये हमें इस किताब के ज़रिए पता चला कि किस तरह से औरतें इस इंतहाई भयानक मुजरिमाना जो है वो सिस्टम के अंदर किस कदर सितम सहती हैं, किस तरह अजाब सहती हैं और जेल में वो किस तरह अपने दुखों को एक दूसरे के साथ शेयर करती हैं और फिर उन दुखों पर कैसे रोती हैं और कैसे हंसती हैं, ये एक बयानिया है जो बहुत ताकतवर है और बहुत स्ट्रांग है। अख्तर बलोच ने ये जितना अरसा जेल में गुजारा बहुत कॉन्शियस नहीं, इस दौरान में जो इन्होंने खत लिखे घर की तरफ वो पढ़ने के हैं, आप लोग जब इसको पढ़ेंगे तो आपको एक कमाल हो जाएगा। असद ने जब इसका तर्जुमा किया होगा मज़ा आया होगा, इनको जब भी पढ़ा होगा इसको देखा होगा इंजॉय किया होगा कि क्या खत लिख रहा है, खत लिख रही हैं अदी अख्तर और फिर इनको किस तरह के खत मिल रहे हैं। एक खत जो है उसमें पलियो साहब लिखते हैं कि तुम एक बड़ी तारीख लिख रही हो, जद्दोजहद कर रही हो, एक बड़े मरहले से गुजर रही हो और मैं हमेशा अपने आप को इस बात के लिए तैयार करता रहता हूँ कि मुझे तुम्हारे मौत की खबर आएगी कि तुम्हें जेल के अंदर कत्ल कर दिया गया है और मैं हमेशा तैयार करता रहता हूँ अपने आप को कि मैं इस खबर को कैसे सुनूंगा, मुझे कैसे पता चलेगा और मैं फिर कैसे इस पर रिएक्ट क्या करूँगा, तो मैं अपने आप को तैयार करता रहता हूँ कि तुम्हें जेल में मार दिया गया है। तो ये किताब एक ऐसे दौर में किताब थी जो जबर का, यानी कि मार्शला यहया खान का मार्शला था जो जनरल अयूब खान की जमहूरियत के वतन से निकला था, तो उस मार्शला की मार्शला के जबर जो है वो तो फिर उसकी असल हकीकत देखनी हो या पढ़नी हो या सुननी हो तो फिर ईस्ट बंगाल का हाल पढ़ें और क्या वहाँ पर हुआ है और किस तरह से वहाँ किया गया है और मार्शला का जबर क्या होता है, पर पाकिस्तान में जो है वो यहाँ पर हुआ, यानी अभी अयूब खान का ही दौर था जब ये अली अख्तर ने बताया है कि 4 मार्च 1967 को जब बड़ी एक तारीख की एक बहुत बड़ी मूवमेंट हुई, यानी हमारी सिंध की तारीख की, जिसमें बड़े लोग पैदा हुए, डॉक्टर कामिल राजपार, यूसुफ टालपुर और जो है अपना मुजीब पीरजादा और लाला कादिर और मसूद नूरानी और उसके अलावा जो है उस पूरे के पूरे दौर में कई और बड़े लोग, डॉक्टर कामिल राजपार, ये जो लोग थे, किस तरह जिद्दोजहद चलाई इन्होंने और किस तरह इनकी गिरफ्तारियां हुई, किस तरह इन पर तशद्दुद किया गया, वो 4 मार्च को जो इख्तलाफ था, वाइस चांसलर कहाँ शेरी नहीं आई हैं, बाकी पार्लियामेंटेरियंस बैठे हुए हैं,
تاج حیدر صاحب ہیں، افراسیاب خٹک صاحب ہیں، زمرد صاحب بیٹھے ہیں، عدی ہماری بہن نفیدہ شاہ بیٹھی ہیں، بڑے لوگ بیٹھے ہیں. تو شیری رحمان کے والد وائس چانسلر تھے سندھ یونیورسٹی کے، ان کا اور ڈسپیوٹ ہوا کمشنر حیدرآباد کے ساتھ، اور کمشنر حیدرآباد نے ان کو ہٹوانا چاہا یا ہٹوانے کے لیے پورا اپنا سرکاری زور لگانا چاہا. تو اس پر یہ ایشو کھڑا ہو گیا کہ آپ ایک ایسے وائس چانسلر کو نشانہ بنا رہے ہیں جو ایک خاص زبان بولتا ہے یا ایک خاص سیگمنٹ آف سوسائٹی سے تعلق رکھتا ہے، اس لیے آپ نشانہ بنا رہے ہیں. اس پر ریئیکشن ہوا اور بہت بڑا ریئیکشن تھا وہ، اور اس پر جو ہے بہت بڑے پیمنٹ 250 کے قریب اس افسانے، پلیو صاحب نے افسانہ لکھا تھا کہ وہ ہا کر آواز لگاتا ہے لاٹھی چل، جی ہا کر آواز لگاتا ہے لاٹھی چل گئی. پہلے ہوتا تھا، ہمیشہ وہ آتا تھا گولی چل گئی، گولی چل گئی، گولی چل گئی. تو اس نے کہا لاٹھی چل گئی. تو سندھ یونیورسٹی میں لاٹھی چارج ہوا اور اسٹوڈنٹس کو برے طریقے سے جو ہے مارا گیا اور پیٹا گیا اور تشدد کیا گیا اور جیلوں میں ڈالا گیا. اس کے بعد جو ہے یہ دوسرے مرحلے میں اختر بلوچ کی گرفتاری ہوتی ہے، پہلی اور دوسری گرفتاری. اور اس گرفتاری کے دوران انہوں نے جس طرح سے سندھ کو دیکھا، جس طرح سے قید خانے کو دیکھا، جس طرح کی سیاست کو سمجھا ہے، ایک بے مثال چیز ہے. میں کہتا ہوں کہ حرارت پیدا کرنی ہو سیاست اپنے دل میں کہ سیاست کی جدوجہد کیسی ہونی چاہیے، تو پھر اس کتاب کو پڑھنا چاہیے. یہ ہمیں بہت معلومات بھی دیتی ہے اور جوش بھی دیتی ہے. بہت مہربانی. بالکل، سندھ کی جو ہیروئن ہے ہماری اور ان کی جو جدوجہد ہے، ان کی جرأت، حوصلے اور ہمت کا جو تسلسل ہے، وہ سسی پلیجو ہمارے ساتھ یہاں پہ بیٹھی ہیں، ان کی بیٹی بھی ہیں، لیکن اپنی ذات میں، اپنی شخصیت میں ایک بہت ہی سوچنے والی اور بہت سیاسی جو موقف ہے، بالکل ایک ترقی پسندانہ انسان دوست جو ان کا موقف ہوتا ہے ہر ایشو کے حوالے سے، اور بہت دلیری کے ساتھ اور جرأت کے ساتھ جو ہے وہ مختلف ایشوز پہ، سیاسی ایشوز پہ اپنا موقف رکھتی ہیں. ان سے بھی چاہوں گی کہ وہ بھی اپنی والدہ صاحبہ جو ہم سب کے لیے ایک ان کا جو کنٹریبیوشن ہے، نہ صرف سندھ کی خواتین کے لیے بلکہ پورے پاکستان کی میں جو خواتین کی جد و جہد ہے ڈیموکریسی کے اندر، جو ان کا کنٹریبیوشن ہے، اس کے حوالے سے میں چاہوں گی کہ آپ بھی بات کریں. بہت شکریہ فرزانہ باری صاحبہ، اختر بلوچ صاحبہ، نصیر میمن صاحب، نذیر لغاری صاحب ہمارے بڑے، تاج حیدر صاحب، فرت اللہ بابر صاحب، میر کبیر احمد شاہی صاحب، افسریاب صاحب، خٹک صاحب، اکبر صاحب، زبرد خان صاحب، عدی نفیسہ، پیرزادو صاحب بیٹھے ہیں ہمارے، اور ہمارے صحافی بہت سارے، رائٹرس سارے. فسٹ آف آل آئی ووڈ لائک ٹو سے دیٹ آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو آکسفرڈ پریس اینڈ اسپیشلی اسلام آباد لٹریچر فیسٹیول مینجمنٹ، یو نو، فار اریجنگ اینڈ ہولڈنگ دس بیوٹیفل ایونٹ. بڑا اچھا لگ رہا ہے. مختصر میں بات کروں گی کیونکہ باتیں ہو چکی ہیں. دیر آر سو مینی تھنگس یٹ ٹو بی سیڈ، آبویس یو نو دیر آر سو مینی تھنگس، سو مینی اسپیکٹس آف دس ڈائری اینڈ دا بیک گراؤنڈ جو والدہ نے یہاں بیان کیا ہے. جیل کی ڈائریاں فیض احمد فیض کو پڑھا ہے، شہید عوام ذوالفقار علی بھٹو، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ، ساہیوال جیل جی ڈائری شیخ حیاض صاحب، کوٹ لکھپت جی ڈائری رسول بخش پلیو صاحب، بڑی طویل. میری تو خواہش ہے جن ان ڈائریوں کی دوسری لینگویجز میں نہیں ہوا ہے، جیسے فیض احمد فیض کا وین آئی واز منسٹر فار کلچر ان سندھ آئی اسٹارٹڈ ورکنگ آن اٹ، اینڈ یو نو جو بھی ان کا کام تھا فیض احمد فیض کا، بشمول کی جو جیل کی جو یاداشتیں تھیں، ہم نے کہا سندھی میں بھی کریں کہ تاکہ لوگ پڑھ سکیں. بہرحال میرے خیال میں جیل کو جو تھوڑا سا نیریٹ کیا والدہ صاحبہ نے، وہ نو ڈاؤٹ شی از بین اے گریٹ سورس آف انسپریشن. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا جیسے پولیٹیکلی ہم ذکر کرتے ہیں، ہمارے لیے بہت بڑا رول ماڈل ہیں وہ. ہمارے گھر میں ہم والدہ کو دیکھتے ہیں تو خوشی ہوتی ہے. انہوں نے یہ کریج دی ہے، حوصلہ دیا ہے کہ ابھی بھی میں سمجھتی ہوں کہ کوئی خاتون ہے
اور بھلے کسی بھی سے تعلق رکھتی ہو صوبے سے یا زبان سے, اس کو ملٹیپل ڈسکرمنیشن سے وہ گزرنا بہرحال پڑتا ہے. اگر وہ سیاست کرنا چاہ رہی ہے تو پھر تو وہ تیار ہو جائے کہ بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن ہمیں وہ ماحول دکھنے میں نہیں. میں تھانوں میں گئی ہوں مشرف والے دور میں, لیکن جیل میں نہیں. جیل میں جو والدہ صاحبہ کی جو چیز جو سب سے یہاں اچھی خوبصورت یا لوگوں کو فوری طور پر انسپائر کرتی ہے یا دیٹ گیوز یو نو اٹینشن, وہ یہ کہ شی واز ناٹ این انٹلیکچوئل, کوئی فکشن رائٹر نہیں تھی. وہ ایک 17 سال کی ایک معصوم سی ایک اسٹوڈنٹ تھی جس کو اس وقت کے حالات نے انسپائر کیا. ریزسٹنس میں وہ آئی, لٹریچر جو نولیو خلان, زویا اندروویچ, لیلا خالد یا جو مختلف اس وقت کی رول ماڈل خواتین رہیں مختلف ہماری ریجنس میں, خاص طور پہ کیونکہ رشیا اور یہ چائنا کی بات ہو رہی ہے, تو اس میں جو انہوں نے پڑھا اور جو اپنے اس وقت کی کنٹمپرری جو سچویشن سے وہ متاثر ہوئیں, تو ڈائری میں آپ کو جو پڑھیں گے ضرور پڑھیے گا. میں کچھ لائنس سراج الحق میمن صاحب جس نے فرسٹ ایڈیشن بین تھی, یہ ڈائری یہ انڈیا میں چھپی تھی, ہمیں کسی کی موبے وطنی کی سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. ملٹری کورٹس تھیں, انہوں نے سزائیں دیں, چاہے سندھ کے لوگوں, بلوچستان کے لوگوں یا پنجاب کے وہ باشعور جو مظلوموں کے ساتھ کھڑے تھے وہ ہوں, چاہے خیبر پختونخوا کے ہمارے وہ زبردست قسم کے لوگ انقلابی ذہن رکھنے والے ہوں. بربریت کا دور تو رہا ہے ڈکٹیٹرشپ کے زمانوں میں, چاہے بینظیر بھٹو صاحبہ کو گرم ترین دنوں میں وہ جب سکھر اور جیل میں ہوتی تھی, یا بھٹو صاحب کو جس طریقے سے پھانسی دی گئی, یا ایم آر ڈی کا دور تو ہمیں تو بچپن میں یاد ہی نہیں کہ کبھی ہم ہاؤس اریسٹ نہ رہے ہوں. وہ پورا جو 11 سال کا دور تھا جنرل ضیاء کا جس میں سب جیلوں میں تھے, اور کوٹ لکھپت کے کتنے چکر ہم نے لگائے ہوں گے. تو یہ ڈائری مختلف اس وجہ سے ہے جس پر میں آنا چاہ رہی ہوں, بار بار دوسری طرف میں چلی جاتی, وہ یہ ہے کہ رورل اور اربن ایریا جو ہے اس کا ڈیوائڈ تو ہے, لیکن ہمیں جینڈر بیسڈ ڈیوائڈ کی طرح طرف بھی اس حالت کی طرف بھی دیکھنا چاہیے کہ جو فیوڈلزم کی جو چیزیں ہیں جنہوں نے اثر انداز ہوئے, جو لوگ, جو لڑکیاں, جو بچیاں جس طریقے سے اپنے نق کیے ہوئے گناہوں کی سزاؤں میں سالوں سال وہ جیل میں کس طرف سڑیں, ان کا کوئی سنوائی, کوئی دادرسی, کوئی کاؤنسل, کوئی لیگل ایڈ نہیں تھی. دا وے مائی مدر ہیز مینشنڈ آل دوز کریکٹرس, آئی تھنک وہ چیز ہمیں جو ہے وہ اصل اہمیت اور وہ دیتی ہے. میں مختصر, کیونکہ ٹائم بہت ہو چکا ہے, اینڈ آئی ایم تھینکفل ٹو فرزانہ باری صاحبہ, شی از بین ویلی ویری کائنڈ آئی وڈ سے, لیکن میرے لیے بھی بڑا اہم یہ دن ہے. جیسے میں نے کہا بہت ساری چیزیں بولی جا سکتی ہے اس وقت کی, ابھی بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں ابھی بھی, کیونکہ اختر بلوچ کسی ایک جماعت کی نہیں تھی اس وقت, نہ وہ پھر سندھیانی تحریک میں بالکل وہ بانی رہی ہیں, لیکن جب یہ ڈائری لکھی تھی پورے سندھ کو وہ ریپرزینٹ کر رہی تھی, جس پر شاعریاں لکھی گئیں اور انہوں نے ایک ہلچل, ان کی گرفتاری کے بعد سندھ میں ایک بھرپور ہلچل شروع ہوئی. میں سراج الحق میمن صاحب جو ویری ویل نون, ویری فیمس رائٹر, اور ان کی ناولس فکشن نان فکشن میں دونوں میں ان کی لکھائی نے ونڈرز کیے ہیں. بہرحال دو پیراگرافس میں پڑھوں گی پھر میں ختم کروں گی, بیچ میں سے پڑھ رہی ہوں. دین وین آئی وینٹ تھرو دا پیجز آف اختر بلوچ ڈائری, آئی فاؤنڈ ہر رائٹنگ ٹو بی انوسنٹ اینڈ فل آف ہوپ, مچ لائک دا پلیزنٹ بریز آف دا انڈس. شی ریئلائزز ہر پلیس ان دا سوشل اسٹرکچر ٹو اے لیول ویئر شی بلیوز If it is a sin to be a Sindhi, I am the sinner. If speaking the Sindhi language is a crime, then I have committed such a crime. If demanding the rights of Sindh and the Sindhi language is illegal, I stand accused. And if the struggle for the cause of liberating the Sindhi Hari and worker from the clutches of feudalism is an offense, then I am not only guilty, but also feel proud of being guilty. اور آخر میں چند لائنیں میں ضرور پڑھوں گی کہ اٹ از اے یونیک کریکٹرسٹک آف دس بک دیٹ اٹ از ریٹن بائی اے گرل ہو از نیور لیبلڈ ایز اے فکشن رائٹر نار ہیز ایور کلیم ٹو بی این انٹلیکچوئل ایز آئی سیڈ ارلیئر اور اے گریٹ تھنکر.
It is perhaps quite unintentionally that she has penned down such a comprehensive and thrilling treatise on life in jail, the book owing to its natural flow in diction. Diction is very unique. मैं अभी भी जब भी पढ़ती हूँ मुझे अच्छा लगता है. द मीनिंगफुल सिंप्लिसिटी ऑफ स्टाइल एंड रियलिज्म ऑफ कंटेंट इज बाउंड टू बी टेकन एज एन इनवेल्युएबल एडिशन टू सिंधी लिटरेचर वेयर अख्तर बलोच एक्सपेक्ट्स इट वेदर अख्तर बलोच एक्सपेक्टेड टू बी सो और नॉट. आई एम रियली वेरी ग्रेटफुल टू माई मदर. शी हैज गिवन मी सो मच करेज. यू नो टुडे व्हेन वी स्पीक एंड वी रेज डिफरेंट यू नो इशूज इन सेनेट, बी इट स्ट्रीट एजुटेशन और पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स, आई थिंक जो सोर्स है इंस्पिरेशन की, जहाँ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की तरफ देखते हैं, वहाँ हमें अपने समाज में अपने इर्द गिर्द ख़ास तौर पर जो पहला मैं अपना देना चाहूँगी क्रेडिट, वो मेरी वालदा अख्तर बलोच को दूँगी. बहुत बहुत शुक्रिया. जी, बिल्कुल. मैं समझती हूँ कि अगेन जब आप ये किताब पढ़ेंगे और आपको अंदाज़ा होगा कि 18 साल की उम्र में पूरा एक साल जेल में और उसकी सोपतें और उनके साथ जिस किस्म का जिस तरह की बाकी जो इनका इंटरेक्शन अपने इनमेट्स और उनकी स्टोरीज के साथ था और जो वो ये सुनती थी, तो मैं समझती हूँ कि वो सस्टेन करना जब तक नज़रिए की ताकत ना हो आपके पास, आप इतनी हार्डशिप्स इतनी जो तकालीफ हैं वो नहीं बर्दाश्त कर सकते. तो आज अगर हमारा मुझे अगेन मैं कहती हूँ कि यूथ में शायद कि हम एक धरना दे के सोचते हैं कि अच्छा अब हमने जो मुतालबा किया था वो पूरा नहीं हुआ तो बस ये डेमोक्रेसी बस अब बेकार है और मायूसी की तरफ हम जाते हैं, तो ये उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि आज नज़रिया जो है उसकी कहीं हमें कमी महसूस होती है. इसके साथ आई वुड लाइक टू ओपन द फ्लोर अगर आप में से कोई अक्सर जी जी जरूर मैं लोलास बोलूँगी. बस आखिर में मैं टाइम चार हो गया, मैं आखिर में बस सिर्फ ये कहूँगी कि हमने अपने दौर में जो हमने समझा, जो हमें मौके मिले, हमने एक बराबरी वाले नाइंसाफ़ी से बालातर होकर एक बराबरी वाले समाज के लिए जिसमें आम लोगों की हुकूमत हो, जिसमें आम लोगों की बात सुनी जाए, जिसमें आम लोगों को तालीम की सहूलत हो, जिसमें आम लोगों को सेहत की सहूलत हो, उस इन सब चीज़ों के लिए हमने सोचकर जो कुछ हमने थोड़ा बहुत किया, अपना हिस्सा डाला, उस जदोजहद में हमने अपना थोड़ा सा हिस्सा डाला है. मैं मायूस नहीं हूँ. बीच में ये सारा एक जैसे जुमूद के हर चीज़ जैसे जाम हो गई, मैं मायूस नहीं हूँ. मैं समझती हूँ कि वो सुबह ज़रूर आएगी. मैं जिस तरह हमने अपना ऐसा मैं अपनी नौजवान नस्ल से ये उम्मीद करती हूँ, उनसे अपील करती हूँ कि जो कुछ हमने किया है, जो कुछ अगर समझते हैं, अब आपकी बारी है, अब आपको सब कुछ करना है. एक नए समाज, एक नए तरक्की याफ्ता पढ़े लिखे समाज के लिए आपको करना है. मेरे बच्चों में मैंने अपने बच्चों का है, यसद बेटा है, बख्ता है, प्रे ससी सबको कहा है, आप लोगों को ना बराबरी और ना बराबरी कोई भी चीज़ है उसको बर्दाश्त नहीं करना है और एक इज्जत के साथ रहना है. मैं अपने नौजवान नस्ल से कहती हूँ अब आप उठ खड़े हों, आप अपना इस जदोजहद में इस माशरे को समाज को चेंज करने में आप अपना हिस्सा डालें. अब आपका फ़र्ज़ है कि आप अपना हिस्सा डालें ताकि आपकी आइंदा की नस्लें एक अच्छे सोसाइटी में, अच्छी सोसाइटी में अच्छी तरह वो उनकी ज़िंदगी गुजरे और हमारी औरत जो कि अभी तक जो अभी तक एक ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रही है वो सर उठाकर जी सके. ओके जी, आप कर लें. ठीक है, पहले ये कर लें फिर उसके बाद आप कर लें सवाल. हेलो,
جی میرا نام احمد سہیل ہے میں یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور کی نمائندگی کرتا ہوں اچھا میرا کویشچن بڑا اہم ہے آپ ترقی پسند تحریک سے وابستہ تھیں بیسیکلی آپ لوگ نظام کو چینج کرنا چاہتے تھے لیکن کیا بات ہے آج دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیپٹلزم آیا گلوبلائزیشن پوسٹ گلوبلائزیشن ماڈرنزم سب تھیوریز جو ہیں وہ چینج ہو گئیں آج جو ہماری یونیورسٹیز میں پڑھائی جاتی ہے اکنامکس وہ بھی وہیں سے آتی ہے آکسفورڈ سے پڑھ کے آئی ہیں نفیسہ شاہ صاحبہ یہیں پہ موجود ہیں وہ وہیں کی اکنامکس ہمیں پڑھائیں گی جو یہاں پہ پڑھائی جائے گی جو وہاں سے یہ پڑھ کے آئی ہیں اور اسی طرح آپ نظام کو چینج نہیں کر سکے ترقی پسند تحریک جو تھی سسٹین لانگر نہیں کر سکی جس طرح اب لاہور کے اندر جہاں پہ میں رہتا ہوں ترقی پسند جو رائٹرز ہیں ہمارے آج جب ان کا اجتماع ہوتا ہے تو 50 سے زیادہ لوگ اکٹھے نہیں ہوتے کیا یہ تھیوری فلاپ ہو گئی ہے یا ریلیونٹ نہیں ہے ان ٹو ڈیز ورلڈ میں پلیز جی میں سمجھتی ہوں کہ کائنات کا کہ اصول ہے ہر چیز جو ہے وہ تبدیل ہوتی ہے ایک جگہ کوئی بھی چیز کھڑی نہیں رہتی کبھی کچھ ہوتا ہے کبھی کچھ ہوتا ہے پوری دنیا میں جو ہے اب اس میں چینجز آ گئی ہیں تو اس حساب سے یہاں کے جو ہمارا ہے اس میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ جمہوری نظام ہو ایک عزت والا نظام ہو اور بار بار مارشاء اللہ نہیں لیں فوجی حکومتیں نہ آئیں تو یہ انشاءاللہ یہ چینجز جو ہیں آئیں گی اور جو دنیا کے ساتھ ہم بھی اس کے ساتھ ہیں اچھا میڈم میرا نام اکرم عابد قریشی ہے اور میں پارلیمانی رپورٹر ہوں آپ کی جو ہے مجھے ہمیں اعزاز ہے کہ ہم آپ کی روز کی جو کاوشیں ہیں اس کو اجاگر کرتے ہیں سسی پلیجو صاحبہ سے کو میں مخاطب ہوں میں تھوڑا سا پس منظر بتا دوں اپنے سوال کے حوالے سے میرا تعلق ہے سرائے کی بیلٹ سے تو اس لیے میرے آپ سوال کا پس منظر سمجھ جائیں گے ایک تو بات یہ ہے کہ مجھے آپ سے اس بات سے اختلاف ہے کہ ہماری بہن یا جس طرح بھی ہمارے اختر بلوچ صاحبہ نے سندھ کی نمائندگی کی نہیں سارے پاکستان کے خواتین کی نمائندگی کی میں ایسے گھرانوں کو جانتا ہوں سرائے کی بیلٹ میں ان کی آٹھویں پاس تھی دسویں پاس تھی کم پڑھی لکھی خواتین تو انہوں نے آپ سے شعور حاصل کیا اور آج وہ میں حیران ہوتا ہوں جب اپنے اس بیلٹ میں جاتا ہوں اس علاقے میں دیکھتا ہوں وہ بڑی شان سے زندگی گزار رہی ہیں اپنی گھریلو زندگی کو برقرار رکھتے ہوئے یہ نہیں ہے کہ جس طرح ایک سوسائٹی میں وہ ایک کنسیپٹ ہے کہ وہ پسماندہ علاقے کی خاتون نہیں بول سکتی پسماندہ علاقے کی خاتون اسلام آباد کی خاتون سے زیادہ بول سکتی ہے اور زیادہ باشعور آواز میں بات کر سکتی ہے میرا آپ سے بنیادی کوشچن یہ اور یہ میں تمام جتنے بھی یہاں پہ دانشور اور جتنے بھی لوگ ادبی بیٹھے ہیں ان کے ایک فروٹ فار تھاٹ ایک بات چھوڑ کے جا رہا ہوں اور یہ میں اس واقعے کا عین شاہد ہوں آپ نے جیل کی کہانی بیان کی ہمارے علاقوں میں ہر گھوٹ ہر دیہات جیل ہے خواتین کے لیے جی میں اپنے علاقے کی بات کروں میں ایک ایسی بچیوں کو جانتا تھا اور جب میں اس پہ رپورٹ بھی نہیں کر سکا کیونکہ میرا بھی اس تعلق تھا میں اتنا جبر کے ماحول میں تھا وہاں پر تین بچیوں نے صرف یہ کہا کہ ہم نے اسکول جانا ہے وہ گھوٹ کے لوگ بیٹھ گئے کہ ان کی یہ خواہش کیسے ہوئی اس بات میں نے اسکول نہیں جانے دینا تھا انہوں نے کہا کہ ان کو اویئرنیس کیسے پہنچی کس نے یہ بات اس تک پہنچائی کہ یہ بچے کہتے ہیں ہم اسکول جائیں گے مطلب اتنا جبر کا ماحول تھا تو آج میں سب دانشوروں سے عرض سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ضرور ان بچوں کے لیے لکھیں جنہیں ابھی اسکول میں صرف خواہش پہ ڈانٹا جاتا ہے کیوں کہا آپ نے اسکول میں نہ جانا ہے اگر خدا راگ لگے تو یہ بات ضرور جائے گی تھینک یو اس پہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں یہ تو جیل کے اندر جو خواتین کے لیے جو جیل ہے اس جیل کے اندر یہ ایک اور جیل میں تھیں اور اس جیل کی کہانی آپ نے سنی یہ بات میں مختصر ایک لائن میں کہ تبدیلی کی بات کرنا مشکل ہوتا ہے لیکن بنیادی تبدیلی کی بات کرنا اور بھی زیادہ مشکل ہوتا ہے اور جو آپ نے کہا پرائمری ایجوکیشن کے لیے بھی ان کو اتنی ایکسٹرا ایفرٹس لینی پڑ رہی ہیں یہی چیز ہے میرے خیال میں اس کو ہم سب نے مل کر چینج کرنا ہے اگر آپ مائک دے دیں پلیز ادھر آپ کھڑی ہو جائیں اگر ہاں جی اچھا پہلے ان کو دے دیں ریحانہ کو اور اس کے بعد پیچھے نصرت کو دے دیجیے گا جی جی اوکے میں نے آپ کے نوٹ کر لیے آپ ابھی آپ کی طرف بھی آئیں گے جی جی
جی مجھے یہ خوشی ہے کہ میں نے ادی اختر بلوچ کے ساتھ جو ہے وقت گزارا ہے, ان سے سیکھا ہے, اور جو شاگرد سیاست تھی سندھ کی اس میں ان کے ساتھ مل کے کچھ حصہ ڈالا تھا. میرے خیال میں یہ جو کتاب ہے جو جس کی بہت ہی بڑی امپورٹنس ہے اور کئی پہلو سے ہے اور جس کا آپ سب نے ذکر بھی کیا, لیکن یہ جو شاگرد سیاست ہے اور خاص طور پر شاگرد سیاست میں جو عورتوں کی لڑکیوں کی جو سیاست ہے اس میں یہ کتاب جو ہے یہ بنیادی اور پہلی کتاب ہے, اور میرے خیال میں پاکستان کی شاید اس طرح کی پہلی جو ہے وہ کتاب ہے. اور اس میں ایک تو شاگرد سیاست کا جو پہلو ہے اس پر نظر ڈالی گئی ہے, جیل پر جو ہے اس پر ڈالی گئی ہے کہ جیل کے اندر رہنا جو ہے وہ کس طرح سے ہے, کیا حالات ہیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ اس وقت کا جو سندھی سماج ہے خاص طور پر اس کی عکاسی کرتا ہے کہ اس سندھی سماج میں عورتوں کے ساتھ کیا مسائل ہیں, عورتوں کے ساتھ کس طرح کا رویہ ہے, اور عورتیں جب جیل میں آتی ہیں تو اس کے بعد ان کے ساتھ جو ہے گھر والوں کا کیا سلوک ہے اور ریاست کا کیا سلوک ہے. یہ اس لیے اس کتاب کے بہت سارے پہلو ہیں, اور میں چاہوں گی کہ ظاہر ہے ہم سندھی میں تھی پہلے تو سب سندھیوں نے تو ضرور پڑھی ہے, جیسے ہم نے کہا کہ یہ ہمارا بنیادی سبق ہوتا تھا تو اس میں یہ تھا کہ قادیانی کی ڈائری پڑھیں, تو باقی جو پاکستان کے ہمارے لوگ ہیں ان کے لیے یہ بہت ہی امپورٹنٹ کتاب ہوگی. تھینک یو. میرا نام نزہت شیریں ہے, اور جہاں تک ہماری بہن کا تعلق ہے اختر بلوچ کا, ان کی جو اسٹرگل ہے وہ آج بھی ریلیونٹ ہوتی ہے, جس طرح سے پورے سندھ اور پورے پاکستان میں عورتوں کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جاتا ہے. اب تو بات یہاں تک پہنچ گئی ہے, کہ زبان کی بنیاد پہ تفریق کر دی گئی ہے عورتوں کو, اور عورتوں کو چلتے پھرتے لڑکیوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں نامعلوم افراد اور گھنٹوں رکھتے ہیں. تو اس وقت کے لحاظ سے یہ کتاب بہت ایک اچھی مائل اسٹون کا رول پلے کرے گی مجھے امید ہے. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اختر بلوچ جیسی عورتیں, اب غلام فاطمہ تو ہم میں نہیں رہیں لیکن مریم پلیجو ہیں, اختر بلوچ ہیں, ان کا ویمن ایکشن فورم سے جو ملاؤ ہوا تھا وہ اس وقت کی ضرورت ہے. اور ہم چاہیں گے کہ ہماری جو سینئر ایکٹیوسٹ خواتین ہیں وہ اب گھر پہ یہ کہہ کے نہ بیٹھیں کہ اب نوجوان آ گئے ہیں, بلکہ جس طرح تھنک ٹینک ہوتا ہے اس طرح اب ان کو رول پلے کرنا چاہیے. تو اختر آپ اس بارے میں کچھ کہیں گی کہ ابھی بھی آپ کی جدوجہد تو جاری ہے نا, عورتوں کے ساتھ تو وہی سلوک رکھا جا رہا ہے. ہماری جدوجہد بالکل جاری ہے, جب تک زندہ ہیں جاری رہے گی, اور اس کے بعد جو ہمارے بچے ہیں وہ ان کی جدوجہد سماج کو بدلنے میں عورتوں کے حقوق کے لیے, پھر ہمارے بچوں کے بھی وہ اس میں رول پلے کریں گے, اور جدوجہد چلتی رہے گی جب تک ہمیں اپنے حقوق نہ ملیں. ہم میرے خیال ہے ایک دو سوال اور لے سکتے ہیں. ادھر دیتے ہیں آپ پلیز, لیفٹ پہ. جی السلام علیکم, میرا نام کریم ہے. جی میرا سوال نصیر میمن صاحب سے ہے. آپ نے اپنے خطاب کے دوران میں فرمایا تھا کہ سندھ ابھی بھی ایک مین پوائنٹ ہے ریزسٹنس کا, ایکسٹریمزم کے خلاف یا جو ظلم ہے ٹیرنی ہے اس کے خلاف, اور بلا شبہ سندھ صوبے سے تعلق رکھنے میں مجھے اس پہ فخر بھی ہے. لیکن آپ کا یہ میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ آپ کا نہیں خیال کہ سندھ کا جو عام آدمی ہے یا ووٹر ہے وہ اس خوش فہمی میں اسی اسٹیٹس کو کسی نہ کسی طرح سے سپورٹ کرتے ہوئے آ رہا ہے کہ جس کے بعد اب آپ سندھ کی حالت دیکھیں وہ
as compared to other provinces, yeah, especially Punjab, وہ دگرگوں ہوتی جا رہی ہے آپ کا نہیں خیال یہ چونکہ فورم ذرا ڈفرینٹ طرح کا ہے میں تو اس پہ ریگولر لکھتا رہا ہوں میں نے اشارتاً کہا بھی کہ مجھے اس جمہوریت سے ایز اے نظام آئیڈیالوجی نہیں میں کر رہا ہوں دا وے اٹس بینگ پریکٹسڈ اس سے میں نے گزارش کی تھی کہ مجھے 100 اختلاف ہیں لیکن میں ابھی بھی اگر میں آپشن کے طور پر دیکھوں تو میں پھر بھی کسی مارشلاؤں سے تو ان کو نسبتاً ایکسیپٹیبل ہی سمجھوں گا تاہم یہ بات صحیح ہے کہ جمہوریت تبھی درست ہوگی جب ہم جمہوریت میں سچ بولنے کے فائدہ اٹھاتے ہیں ان کے سامنے سچ بولیں اپنے ضمیر کے مطابق ان کو سامنے کہیں اور میرا خیال ہے کہ سندھ میں اس حوالے سے آواز بڑی واضح اور بلند ہے اس میں سندھ کے لوگوں نے کوئی تردد نہیں کیا جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ پھر اسٹیٹس کو اور اسی نظام کو ووٹ کیوں دیتے ہیں اگین وہی ریزن ہے جیسے میں نے کہا کہ مارشل لا از ناٹ اے بیٹر آپشن تو گیون سرکمسٹنسز میں جو باقی پارلیمانی فورسز ہیں سندھ کے اندر بدقسمتی سے ان کے تانے بانے جا کے پھر مارشلاؤں کے ساتھ مل جاتے ہیں بدقسمتی سے تو وی آر بٹوین دا وہ کہتے ہیں نا کہ ڈیول اینڈ ڈیپ سی آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سی اینی باڈی از ڈیول اینی باڈی از ڈیپ سی لیکن یہ آر ہارڈ چوائسیز ہیں اور ہمیں کنسسٹنسی کے ساتھ جیسے اختر بلوچ نے کہا کہ اسٹرگل کنٹینیو کرنی ہے تاکہ یہ جمہوریت اور ان کی جدوجہد لوگوں کو وہ ثمر دے جس کا خواب دے کے انہوں نے یہ جدوجہد کی تھی ابھی وہ منزل آگے ہیں ہم اس پہ نہیں پہنچے جی جی میرا نام فرخ نواز بھٹی ہے اور میرا سوال اس وقت جو ہے وہ تمام پینل سے اگر لے لیں میں صرف یہ ایک جملہ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو جس چیز کے لیے اختر بلوچ صاحبہ نے جدوجہد کی اور اتنی صحبتیں برداشت کی اگر ہم یہ سوچیں کہ پھر کیا ہوا آج کی ڈیموکریسی بھی ڈیلیور نہیں کر رہی ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ جو گینز ہیں یہ جمہوریت ایک تسلسل ہے ان کی جو سٹرگل ہے وہ ویسٹ نہیں ہے وہ تاریخ کے اندر وہ اس سٹرگل اس تسلسل کا حصہ ہے اور اسی طرح ہم ایک ایک قدم جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہیں لہٰذا جو بھی جس طور کی جو سٹرگل ہوتی ہے وہ کبھی ضائع نہیں جاتی ہے وہ ہمیشہ اس نظریے کو اس تحریک کو ایک قدم آگے لے کر جاتی ہے تو یہ ہمیں امید ہے کہ ہم کبھی بھی جو ہے جمہوریت کا راستہ جو ہے وہ ہم نہیں چھوڑ سکتے تو آپ کا جو سوال ہے آپ پلیز کر سکتے ہیں جی میرا نام فرخ نواز بھٹی ہے اور میں اختر بلوچ کی سٹرگل کو تو ہم سلام پیش کرتے ہیں میرا تمام پینلسٹ سے ایک سوال ضرور ہے کہ جب آپ جدوجہد کی بات کر رہی تھیں اور ابھی آپ نے کہا کہ یہ ذمہ داری جو ہے آپ نوجوانوں پر ہے کہ وہ سارا کچھ کریں تو میں آپ کے تمام پینلسٹ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم 1947 سے لے کر آج تک لارڈ میکالے کا نظام تعلیم تبدیل نہیں کر سکے جس نے ہمارے اندر ایک خاص کلاس پیدا کی ہے اور جو فیصلے کر رہے ہیں اور اس پروگرام کی وساطت سے میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا جب تک یہ کلاس موجود رہے گی اس وقت تک اختر بلوچ کا پیغام جو ہے وہ عام پاکستانیوں کے پاس نہیں جائے گا کیونکہ فیصلہ ساز وہیں رہیں گے اور وہیں کوشش کرتے رہیں گے غریب کسان اور ہاری کا بیٹا جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہاں پر بیٹھا رہے گا اور فیصلہ ساز کسی نہ کسی صورت میں جمہوریت ہو یا مارشل لا ہو یا کوئی اور ہو وہ آگے چلتے رہیں گے اور یہاں میں آخری کمنٹ فرزانہ باری صاحبہ آپ کے حوالے سے بھی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی باقی بات بہت خوبصورت ہیں لیکن خدا را آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ تھوڑی سی اپنی موومنٹ کو جو ہے نا وہ جو نیچے والے ایریاز ہیں جو عام لوگ ہیں جو عام پاکستانی ہے وہاں پر بھی آئیں ٹھنڈے حالوں سے زیادہ ان کو زیادہ ضرورت ہے اس بات کو پریش کر بالکل صحیح آخری سوال ہم لے سکتے وہ بالکل اینڈ میں وہ خاتون جو ہے اگر آپ ان تک مائک پہنچا دیں پلیز آپ کا کوسچن ہے نا میرا نام نغمہ ہے میرا تعلق بھی سندھ سے ہے اور بینگ اے پولیٹیکل ایکٹیوسٹ یہاں پر سندھیانی تحریک جو سندھ کے اندر ہم اٹھا کے دیکھتے ہیں مائی بختاور اور مختلف قسم کے مریم بی بی کی اوکاڑا موومنٹ ریزسٹنس جب نظر آ رہی ہوتی ہے تو اس وقت جب آپ کی صورتحال تھی جب آپ لوگ اس وقت کام کر رہے تھے ڈیفینیٹلی بہت مشکل تھا لیکن 2017 میں عورتیں کاری کر کے بھی مار دی جاتی ہے اسٹیٹ اٹھا کے بھی لے جاتی ہے اس کے بعد ریاست کے رٹ کو کل بھی چیلنج کیا گیا ایک یونیورسٹی میں پھر ہم جیسی نوجوان نسل جو کہ اس طرح کی تحریکوں میں آنا چاہتی ہیں کچھ کرنا چاہتی ہیں سماج کو بدلنا چاہتی ہیں ہم جیسے لوگ کیا کریں ہمیں ڈرایا جاتا ہے ہمیں خوفزدہ کیا جاتا ہے اگر وتھ یور پرمیشن اف یو پلیز الاؤ می پہلی بات جو سوال تھا بالکل طبقاتی فرق ابھی بھی ہے اینڈ ویل ہیو ٹو اوور کم اٹ اینڈ ویل ہیو ٹو یو نو گیٹ اٹ آف دس کائنڈ آف جو ڈفرینسز ہیں
فقط طبقات میں نہیں ہے, جینڈر بیسڈ بھی ہیں, دوسری چیزیں بھی ہیں جس کے لیے بھی جدوجہد فقط آپ کے ایوان اس پر نہیں کر سکتے. یہ ایک ملی جلی سوسائٹی کی جو ہے ایک اسٹرگل ہوتی ہے جس میں بچے بوڑھے سب کچھ چیلنج کرنا ہوگا, اپوزیشن کا رول بھی اتنا اہم ہے. آپ نے جو بات کی جی وہ اس میں بھی میں کہوں گی فقط لیجسلیشن نہیں لیکن گراس روٹ لیول پر جو ایک اگر حد کا ایس ایچ ہو جب تک وہ جو ہے تھڈے مار کر نہیں کہے گا کہ یہ تو تھی کاری اس کی اٹاپسی نہیں ہونے دوں گا میں, تو اس میں بھی جو ہے ہم سب کو مل کر ایک چیز کرنی ہوگی اور اس میں بھی بچے ہوں بڑے ہوں بوڑھے ہوں سب کو یہ جو ہمارا سوشل فیبرک ہے اسٹرکچر ہے اس میں یہ ملٹائی ڈائمینشنل چیزیں ہیں اس کے بھی جو اسپیکٹس ہیں اس ہم سب کو اس کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا, ہماری ذمہ داری زیادہ ہے. بہت شکریہ. آخر میں کیونکہ ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے اور میں یہ چاہوں گی کشور چلی گئی ہے کشور چلی گئی میں خبر آپ کو اگر ریکویسٹ کروں کہ ہم باقاعدہ ایک طرح سے ویسے تو یہ شروع میں ہوتا ہے کہ رونمائی لیکن ہم ذرا آخر میں کریں گے تو ان کی کتاب کی باقاعدہ جو ہے ایک طرح سے انوگریشن کے لیے اگر آپ آ جائیں خبر از چیئر پرسن اچھا ٹھیک نیشنل کمیشن اسٹیٹس آف ویمن ان کو میں دعوت دے رہی ہوں. نصیر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں تو اگر آپ میں بہت مختصر کیونکہ بالکل مختصر بالکل مختصر ہاں جی میں صرف گزارش یہ کروں گا کہ اب کی جنریشن میں صرف فرزانہ میں 30 سیکنڈ لوں گا جو ہماری خواہش ہے نا جو ہماری خواہش ہے کہ چیزیں تبدیل ہوں اور اس میں تبدیلی کیوں نہیں آ رہی شاید اس کی جو میں بہت سارے دوستوں کا میں فرسٹریشن اور مایوس ہوتی ہے نا کہ چینج نہیں آ رہی اسٹیٹس کو ہو گیا ہے چیزیں جم گئی ہیں اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ اب ہم جس دور سے گزرے ہم چاہتے ہیں کہ تبدیلی آئے اور ہم ٹی وی پہ دیکھیں اختر بلوچ کی طرح سکھر جیل میں جانے کو تیار نہیں ہے. Copies of Prison Narratives is available at the Oxford University Press bookstall outside. Please, outside the hall. Copies of Prison Narratives is available outside the hall, please. You can purchase them after you're done with the session.